السلام علیکم، ایسے ساتھی اور ایسے دوست سے اللہ ہماری حفاظت کرے جو ہمیں دھوکہ دے یا ہمارے ساتھ مکر و فریب کرے یا ہمیں اور طرح کا نقصان پہنچانے کی کوشش کرے. مکر دینے والے ساتھی کے شر سے اللہ کی پناہ، پناہ یہ ہے. اللهم إني أعوذ بك من خليل ماكر عيناه ترياني وقلبه يرعاتني إن رئى حسنة دفانها وإن رئى سيئة أزاءها. ترجمہ: اے اللہ، میں تیری پناہ لیتا ہوں ایسے مکار دوست سے جس کی آنکھیں مجھ کو دیکھے اور اس کا دل میری ٹو میں لگا رہے. اگر کوئی نیکی دیکھے تو اس کو چھپا لے اور برائی دیکھے تو اسے اس کو پھیلاتا پھرے. اللہ تعالی ہم سب کی ایسے دوستوں سے حفاظت عطا فرمائے. آمین.